الحمد للّہ والسلام نبی باللہ من وبیٰ فاؤزمنشیت بسم اللہ ودینہ حیات دنیا وفی الاخره تمام گروپ ممبران کو آج کے دوسری کلاس میں خوش آمدید السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی کلاس میں انشاءاللہ ہم سور ابراہیم کے ایک مقام سے چار آیات سیکھیں گے اور حدیث برّہ بن آذب رضی اللہ وہ سیکھیں گے اور انشاءاللہ آج ایک دعا بھی سیکھیں گے پچھلی کلاس میں میں نے بتایا تھا کہ شیخ محمد بن عبدالوحاب رحیم اللہ نے یہ کتاب اصول ثلاثہ اس کا جو مرکزی خیال حدیث برّہ بن آذ رضی اللہ عنہ سے لیا ہے لہذا اس کتاب کو شروع کرنے سے پہلے اگر حدیث برا بن عاظب ہم پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا اور اس حدیث کے اندر ان آیات کا آیت چار آیات میں سے ایک آیت کا تذکرہ موجود ہے لہٰذا ہم انشاءاللہ یہ چار آیات پڑھیں گے جس سے انشاءاللہ ہمیں بہت فائدہ حاصل ہوگا یہ سورہ ابراہیم تیرواں سپارہ رکو نمبر سولہ اس کے درمیان یہ چار آیتیں ہیں آیت نمبر چوبیس پچیس چھبیس اور ستائیس آیت نمبر چوبیس سے لے کر آیت نمبر ستائیس سورہ ابراہیم تیرواں سے پارا ہے یہ میں پہلے انشاءاللہ یہ آیات اور اس کا ترجمہ پڑھ دوں گا اور اس کے بعد میں اس کے جو اندر کچھ نکات ہیں تقریباً تیرہ نکات ہیں تیرہ پوائنٹس ہیں عقیدہ سیکھنے کے لیے ان آیات کے اندر انشاءاللہ میں اس کا تذکرہ کروں گا تو آپ لوگ پہلے میں نے ایک امیج بھیجا ہوگا انشاءاللہ امید آپ لوگوں کو مل گیا ہوگا جس میں ان آیات کا عربی متن اور ترجمہ لکھا ہوا ہوگا تو آپ یہ وائس سننے سے پہلے کم سے کم تین مرتبہ وہ آیات کی عربی اور اس کا ترجمہ پڑھ لیں زیادہ مرتبہ پڑھیں گے انشاءاللہ زیادہ فائدہ ہوگا لیکن کم سے کم تین مرتبہ ضرور پڑھ لیں اس کے بعد یہ میری یہ وائس سنیں پورے دھیان سے اور اس وقت نوٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے صرف پہل پچھلی پہلی مرتبہ دھیان سے پوری وائس سن لیں اس کے بعد انشاءاللہ وقت نکال کے دوبارہ سے اسی وائس کو سنیں اور اس وقت نوٹ بک اور قلم لے کے بیٹھیں اور ان تیرہ نکات کو اگر وہ نوٹ کر لیں تو انشاءاللہ یہ آپ کے ذہن نشین رہیں گے اور اس سے ان آپ کو بہت علم حاصل ہوگا عقیدے کے حوالے سے تو اللہ کے نام سے اس کی ابتدا کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر چوبیس ہے علم طار کیفہ دورہ بلّہ مثلاََ کلی متن طیبتاً کشج طیبہ اسلحہ ثابت وفر و حاف اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے مثال بیان کی ہے کلمہ طیبہ یعنی ایمان کی کہ وہ ایک پاکیزہ درخت کی طرح ہے اس کی جڑیں مضبوط ہیں زمین کے اندر گہرائی کے اندر ہیں اور اس کی شاخیں آسمان میں ہیں اگلی آیت آیت نمبر پچیس ہے فتی اُلہ ربی ہاں وید رب اللہ صحم یتزکرون اور وہ درخت ہر وقت اپنے رب کے حکم سے پھل لاتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں و مسَلقلیمۃن فَوْقِ الْأَرْضِ مَا نجت مِنْ منقرار اور کلیمائے خبیصہ کفر اور شرک کی مثال ایک خبیص درخت کی سی ہے کہ اسے زمین پر اسے اخال دیا جائے اس کے اندر کوئی گہرائی نہیں ہے کوئی مضبوطی نہیں ہے اس کے لیے اسے کوئی قرار حاصل نہیں ہے یوسف اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ و اللہ الظالمین ویفعل و ما یشاہ اللہ سبحانہ و تعالی ایمان والوں کو اس قول ثابت کلمہ توحید سے کلمہ ایمان سے دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی آخرت کی زندگی میں ثابت قدمی عطا فرماتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی ظالموں کو گمراہ کر دیتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے تو یہ چار آیات ہیں سورہ ابراہیم کی آیت نمبر چوبیس سے ستائیس تو امید ہے آپ لوگوں نے ان آیت کو پڑھ لیا ہوگا اب انشاءاللہ میں اس کے نوٹس جو ہے آپ لوگوں کو بتاتا ہوں یہ تیرہ نکات ہیں عقیدے کے حوالے سے تیرہ پوائنٹ سے سیکھنے کے لیے پہلا نکتہ یہ ہے کہ آیت نمبر چوبیس کے اندر جو اللہ پاک نے اشارت فرمایا کہ اللہ نے ایک مثال بیان کی ہے مثلا کلیمت طیبہ تو یہ کلمہ طیبہ کیا ہے اس کا جواب یہ ہے کہ کلمہ طیبہ سے مراد ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی اسلام اور ایمان اور تمام نیک کلمات جو ہیں اللہ کی توحید کے کلمات اللہ کے ذکر کے کلمات سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ استغفار درود شریف تمام ذکر اذکار روز روزمرہ کے اندر ہم جو بھی ذکر اسکار کرتے ہیں نماز ہے اس سے مراد نماز ہے نماز کے اذکار ہیں نماز شروع کرنے سے پہلے کے اذکار نماز کے دوران کے اذکار نماز کے بعد کے اذکار تو یہ تمام ذکر الٰہی یہ کلمہ طیبہ ہے اسی طرح تلاوت تلاوت قرآن اور نیکی کی بات کرنا کسی کو فائدہ پہنچانا اچھا مشورہ دینا تو یہ تمام کلمہ طیبہ ہے تو کلمہ طیبہ سے مراد کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھے پاکیزہ کلمات یعنی ایمان اور نیک کلمات اللہ کی توحید کے کلمات دوسرا نقطہ ہے کہ اسلحہ ثابت کہ اس کی جرے مضبوط ہیں اس کی جرے جو ہیں وہ سلامت ہیں اس سے کیا مراد ہے اس سے مراد یہ ہے عقید توحید جو دل میں راسخ ہو جاتا ہے اور ایمان جو مومن کے دل و دماغ میں اور اس کے اوزار جواہر پورے وجود میں مضبوطی سے گر کر جاتا ہے مضبوط ہو جاتا ہے اس ایمان کی جریں مومن کے اندر بہت گہری ہوتی ہیں یہ ایمان مضبوطی سے جم جاتا ہے زمانے کی ٹھوکریں حوادث حالات اس کو ہلا نہیں سکتی پریشانیاں مصیبتیں جو وقتی چیزیں مومن کے اوپر آتی ہیں آزمائشیں اللہ کے حکم سے اس کو ایمان سے ہٹا نہیں سکتی ہیں وہ نیکی سے پھلتا نہیں ہے بلکہ نیکی کے اوپر مضبوطی سے قائم رہتا ہے نیکی کے اوپر جمع رہتا ہے عقیدے کی حفاظت کرتا ہے اپنے ایمان کی حفاظت کرتا ہے یہ مراد اسلوحہ ثابت سے تیسرا نقطہ فی السما کہ اس کی شاخیں آسمان میں ہیں اس سے کیا مراد ہے اس سے مراد یہ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس قبولیت کہ مومن کے مومن کا ایمان اور اس کے اعمال اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہیں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں حدیث برّہ بن عاظب جو ہم انشاءاللہ اگلے وائس کے اندر یہ حدیث کا مطالعہ کریں گے اس کے اندر اس بات کا ذکر موجود ہے کہ جب کسی انت... کسی انسان کا انتقال ہوتا ہے تو فرشتے اس کی روح کو نکال کے اس کے جسم سے پھر اوپر لے کے جاتے ہیں اگر نیک روح ہوتی ہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اگر معاملہ برعکس ہو وہ روح نیک نہیں ہے وہ انسان کے اعمال اچھے نہیں تھے عقیدہ اچھا نہیں تھا شرک و بدت گمراہی کفر ہے فسق و فجور گناہ ہیں تو اس روح کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے فروحا فس سما سے مراد یہی ہے کہ اس کے اعمال اللہ کے پاس پہنچے ہوئے ہیں اور اللہ کے پاس مقبول ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبولیت حاصل ہے مومن جو اعمال سر انجام دیتا ہے وہ دنیا کے اندر مومن زندگی گزار رہا ہے دنیا کے اندر لیکن اس کے جو اعمال ہیں وہ گویا اللہ کے سامنے پیش ہو رہے ہیں اس کی شاخیں آسمان میں ہیں اللہ کے پاس ہے اسے قبولیت حاصل ہے اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں یہ آسمانوں کے دروازے کھل جانا یہ ایک بطور ایک نعمت ہے اور اس سے مراد یہ ہے اس بات کی یہ علامت ہے آسمانوں کے دروازے کھل جانا ایک قبولیت کی علامت ہے کہ اللہ نے اس عمال کو قبول کر لیا ہے یہ اس سے مراد ہے چوتھا نکتہ تو اتی اک الحاق کلحِن سے وہ درخت ایسا ہے کہ وہ ہر وقت پھل لاتا ہے تو یہ اس سے کیا مراد ہے اس سے مراد یہ ہے کہ یہ نیکیوں کا پھل ہے یہ کہ مومن کے وجود سے ہمیشہ نیکیوں کے پھل نکلتے رہتے ہیں اور یہ پھل کوئی موسمی پھل نہیں ہے کہ سردی میں ہے تو گرمی میں نہیں گرمی میں ہے تو سردی میں نہیں خزاں بہار نہیں بلکہ ہر وقت ہر لمحہ اس کے پھل نکلتے رہتے ہیں اور پھل نکلنے سے مراد یہ ہے مفہوم یہ ہے کہ نیک اعمال کہ مومن کے وجود سے اس کے اوزار جوارے سے ہمیشہ نیکیاں سرزد ہوتی رہتی ہیں مومن ہمیشہ نیکیاں کرتا رہتا ہے تو یہ نیک اعمال اس کے لیے پھل کی مانندے اس کے سمرات ہیں یہ ایمان کے سمرات ہیں یہ یہ کلمہ طیبہ جو ہے عقیدہ توحید اس کے سمرات ہیں کہ کلمہ طیبہ کو حاصل کرنے کے بعد اس کے مفہوم کو سمجھنے کے بعد ایمان کو حاصل کرنے کے بعد مومن ہمیشہ اور ہر وقت اپنے اوقات کی حفاظت کرتا ہے اور نیک نیکیوں میں مشغول ہوتا ہے ہمیشہ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ نیک کمال کرتے رہیں اور کسی بھی نیکی کو حقیر نہ سمجھیں اور کچھ نہ کر سکے تو کم سے کم بیٹھے بیٹھے بھی ہم اللہ کا ذکر کرتے رہیں تو یہ پاکیزہ کلمات ہیں یہ کلمہ طیبہ اللہ کا ذکر تو یہ اس ایمان کے سمرات ہیں اس کے پھل ہیں یہ تو ہم ہمیشہ جو ہے وہ نیک عمال کرتے رہیں تاکہ ہمارے نامہ اعمال کے اندر اضافہ ہوتا رہے یہ سے مراد ہے کہ, کہ ایمان کا جو درخت ہے جس سے اللہ نے مثال دی کہ مومن کی جو مثال ہے کلمہ طیبہ کی مثال ایک پاکیزہ درخت کی مانند ہے جو ہمیشہ پھل لاتا ہے تو اس کا یہی مفہوم ہے کہ مومن ہمیشہ نیکیاں کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے پانچواں نقطہ بے عزن رب بہا کہ اپنے رب کی اجازت سے رب کے اذن سے اس کا مطلب کیا ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ انسان اس کے اندر اپنی کوئی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ نیکیاں کرے اور گناہوں سے بچے یہ رب کی اجازت سے ہی رب کی توفیق سے ہی ممکن ہوتا ہے ایک عظیم ذکر ہے لا حول ولا قوت الا باللہ جس کے جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ہے اور ایک روایت میں یہ بھی ذکر ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے کے خزانوں میں سے ہے تو جنت بھی اللہ کے عرش کے نیچے ہے تو یہ جنت کے اور اللہ کے عرش کے نیچے کے خزانوں میں سے لا حول ولا قوت الا باللہ اس کا مفہوم یہی ہے کہ کسی میں نیکی کرنے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے کوئی طاقت نہیں ہے نہ گناہوں سے بچنے کی مگر سوائے اللہ کی توفیق ہے کوئی حرکت نہیں کوئی قوت نہیں مگر سوائے اللہ کی توفیق ہے ربی عزن رب بھی ہا, اپنے رب کے اذن سے مومن جو ہے وہ نیک نیکامال کرتا ہے تو اس کا یہ مفہوم ہے اسی لیے یہ دعا سکھائی جاتی ہے اللہم عن علا ذکر کا و شکری کا و عبادتک کہ اے اللہ میری مدد فرما کہ میں تیرا اچھے طریقے سے ذکر کروں تیری بہت اچھے طریقے سے تیرا شکر ادا کروں اور تیری بہت اچھی والی عبادت کروں تو انسان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے اسے توفیق عطا فرمائے کہ انسان نیکیاں کرے اللہ کی مدد کے بغیر اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی نیکی نہیں کر سکتا چھٹا نکتہ کلمہ خبیصہ کیا ہے کلمہ خبیصہ سے مراد ہے کفر شرک نفاق گناہ گمراہی فسق و و فجور معاشیت و گناہوں کی باتیں یہ سب کلیمہ خبیصہ ہیں برے کلمات کفر اور شرک کے کلمات ایسے بہت سارے کلمات ہمارے معاشرے کے اندر عام ہیں آپ لوگ سنتے ہوں گے لوگ سوچتے نہیں ہیں سمجھتے نہیں ہیں کہ زبان سے کیا ادا کر رہے ہیں اور کیا کیا کہہ دیتے ہیں چند کلمات جو معاشرے کے اندر ایک عام طور پر پہ پھیلے ہوئے ہیں کہ داتا نہ دے گا تو کون دے گا خواجہ کے دل سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا امام بری امام بری کل دے کھوٹی قسمت کھری نورانی نور ہے ہر بلا دور ہے اب یہ ایسے کلیمات ہیں کہ جو انتہائی درجے کی اس کے اندر جو ہے نا وہ ایک برائی اور مذمت اور موجود ہے کہ یہ شرک اور کفر کے کلیمات ہیں تو جو کفر اور شرک اور جو گناہ ہے یہ وہ باتیں ہیں جس سے جو ہے نا مومن کو بہت زیادہ بچنا چاہیے احتیاط کرنی چاہیے کہ یہ کلیمہ خبیصہ ہے اب ساتواں نقطہ یہ کلیمہ خبیصہ کی کیفیت کیا ہے جو اللہ نے آیت کے اندر بیان کی وہ یہ ہے کہ کلمہ خبیصہ اس کے اندر کوئی گہرائی نہیں ہے کوئی مضبوطی نہیں ہے اسے کوئی قرار نہیں ہے وہ زمین کے اوپر سے ہی اکھار کے پھینک دیا جاتا ہے ذرا سی ہوا چلے گی یہ زمین سے اکھل جائے گا اس کے اندر استحکام نہیں ہے کیونکہ اس کی جڑیں مستحکم نہیں ہیں ذرا سے زمانے زمانے کی گردش آئے گی کوئی نرم گرم آئے گا کچھ آزمائشیں آئیں گی کچھ پریشانیاں آئیں گی بالکل ہی جو ہے نا وہ کفر اور گناہوں کے اندر جو ہے نا اس کی دلدل کے اندر مزید پھستا جائے گا ہر جگہ دکے کھا رہا ہے اور اسے کی نہ شاخ بلند ہیں نہ اسے کوئی قرار ہے نہ کوئی ثبات ہے نہ اس کی جرے جو ہے نا وہ مستحکم ہیں تو اس کی یہ دنیا کے اندر یہ کفر اور شرک کی یہ حالت ہوتی ہے جو اللہ نے سید کے اندر بیان کی ہے آٹھواں نقطہ کہ یوسف بیت اللہ لدی نہ آمن و بالکول ثابتِ فل حیاتِ دنیا و فی یہ ہے وہ آیت کا یہ جز آیت نمبر ستائیس کا جو حدیث بن عاظب کے اندر موجود ہے اور یہ ہمارے جو موضوع کے اعتبار سے یہ آیت جو ہے نا یہ اہم تھی باقی باقی کی جو تین آیتیں سمجھانے کے لیے لیں تاکہ اسے ہمیں پوری طریقے سے بات عقیدے کی جو مسائل ہیں وہ واضح ہو جائیں اللہ کی توفیق سے تو, تو آٹھوہ نقطہ یہ ہے کہ یوسف بیت اللہ الدین آمن بالقول ثابت فی الحیاتی دنیا و فل اس میں قول ثابت سے کیا مراد ہے قول ثابت سے یا مراد ہے یہی کلمہ طیبہ عقیدہ توحید اور نیک کمال ٹھیک ہے قول ثابت سلامتی والا قول اور سلامتی والا قول کون سا ہے یہ عقیدے کی سلامتی ہے یہ توحید کی سلامتی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سلامتی ہے یہ تو اس سے مراد کلمہ طیبہ ہے عقیدہ توحید ہے. کلمہ توحید ہے اور نیک کمال ہیں تمام نیکیاں ہیں نوہ نکتہ دنیا میں ثابت قدمی سے کیا مراد ہے دنیا میں ثابت قدمی سے مراد یہ ہے کہ جو شخص عقیدہ توحید کو اس کا فہم حاصل کرتا ہے سیکھتا ہے سمجھتا ہے اور اسی کے مطابق زندگی گزارتا ہے نیک عمال کرتا ہے تو وہ پھر کبھی عقیدہ توحید اور عمال السالحہ نیکیوں کے اوپر کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کرتا کوئی کمپرومائز نہیں کرتا کوئی پریشانیاں مصیبتیں آ جائیں تو وہ پیچھے نہیں ہٹ جاتا بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے دین کے اوپر استقامت دکھاتا ہے صبر کرتا ہے وہ نیکیوں کے اوپر بھی صبر کرتا ہے نیکیوں کے اوپر صبر کرنے سے کیا مراد ہے کہ ہمیشہ نیکیاں کرتا رہتا ہے اسی طرح سے وہ گناہوں سے بچنے کے اوپر بھی صبر کرتا ہے کہ گناہ نہیں کرتا وہ اور نیکیاں کرنے میں اور گناہوں سے بچنے میں جو تکلیفیں آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں تو وہ اس کے اوپر بھی صبر کرتا ہے تو یہ اس سے مراد ہے کہ آخرت کے اندر دنیا کے اندر اسے ثابت قدمی عطا ہوتی ہے کہ اپنی پوری زندگی عقیدہ توحید کے مطابق وہ گزارتا ہے اس کلمے کے تقاضوں کے مطابق وہ زندگی بسر کرتا ہے دسوہ نقطہ یہ ہے کہ آخرت میں ثابت قدمی سے کیا مراد ہے اس سے مراد چار چیزیں ہیں پہلی چیز کہ موت کے وقت اسے کلمہ لا الہ الا اللہ کی شہادت نصیب ہوتی ہے جو مشہور حدیث ہے من کان آخر و کلام ہی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ تو یہ موت کے وقت ثابت قدمی ہے کہ جو اس کلمے کے تقاضوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کا مرنے کا وقت آتا ہے تو وہ یہ کلمہ اسے حاصل ہو جاتا ہے کلمہ پڑھنے کی اسے توفیق مل جاتی ہے قبر کے اندر ثابت قدمی میں نے کہا نا کہ آخرت میں ثابت قدمی سے چار چیزیں مراد ہیں پہلی یہ موت کے وقت دوسری یہ قبر میں تیسری حشر کے اندر چوتھی یہ پل سرات کے اوپر تو قبر کے اندر ثابت قدمی سے کیا مراد ہے کہ جب منکر نکیر آئیں گے جب حدیث برآبِ ناظب کے اندر یہ پورا انشاءاللہ حدیث پڑھیں گے تفصیل سے تو وہ جب وہ سوال پوچھیں گے کہ من ربک من نبیک ما دینک تو وہ مومن جس نے دنیا کے اندر اپنی زندگی لا الہ الا اللہ کے مطابق گزاری اس کے تقاضوں کو پورا کیا نیک کمال کیے وہ اللہ کی توفیق سے اللہ کی مدد سے بہت ہی آرام سے سکون سے جواب دے گا ربی اللہ کہ اللہ ربی میرا رب تو اللہ ہے پوچھا جائے گا من نبی یق ترے نبی کون ہیں وہ سکون سے آرام سے اطمینان سے اللہ کی توفیق سے اللہ کی مدد سے جواب دے گا محمد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ سرطارج رسل میرے نبی ہیں جب پوچھا جائے گا ماں دینک تیرا دین کون تیرا دین کیا ہے تو وہ آرام سے اطمینان سے جواب دے گا الاسلام و دینی کہ اسلام میرا دین ہے یعنی قبر کے سوالات میں اس امتحان کے اندر اس آزمائش کے اندر وہ ثابت قدم رہے گا اللہ کی توفیق سے اللہ پاک اسے ثابت قدمی عطا فرمائے گا وہ کامیاب ہو جائے گا تیسری بات آخرت کی ثابت قدمی سے مراد ہے حشر کے اندر جب میدان حشر میں لوگ کھڑے ہوں گے جب لوگوں کے قدم ڈگمگا جائیں گے بہت ہی مصیبت و پریشانی کا عالم ہوگا تو یہ کلمہ قول ثابت اسے ثابت قدمی عطا فرمائے گا یعنی اس کے مراحل حشر کے آسانی سے طے ہوں گے یعنی حساب کتاب اس کا آسان ہو جائے گا اللہ کے سامنے جو پیشی ہے حساب کتاب وہ آسان ہو جائے گا پھر پل سرات کے اوپر ثابت قدمی یہ مراد ہے اسے تو پل سرات پہ اللہ کی توفیق سے آسانی سے حفاظت سے وہ گزر جائے گا اور جنت کے مستحق ہو جائے گا تو آخرت کے اندر ثابت قدمی سے چار چیزیں ہیں ملتے ہوئے کلمہ نصیب ہونا قبر کے سوالات کے جو ہے نا وہ صحیح جواب دینا فرشتوں کو اور حشر کے اندر حساب کتاب میں آسانی قیامت کے میدان میں اور پل سرات میں اللہ کی حفاظت سے گزر جانا گیارہواں نقطہ و یض اللہ اس میں ظالم سے کیا مراد ہے ظالم کون ہے اور اللہ تعالیٰ گمراہ کسے کرتا ہے تو یہاں ظالم سے مراد ہے مشرق ان نے شرک اللہ ظلم العظیم اللہ نے سیر الکمان فرمایا کہ بے شک یہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے تو تمام گناہوں کو ظلم کہا جاتا ہے شریعت کی اصطلاح میں لیکن تمام گناہوں کے اندر چونکہ شرک کا گناہ سب سے بڑا گناہ ہے اسے سب سے باری ظلم سب سے بڑا ظلم اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے تو مشرق اور کافر اللہ کا نافرمان اللہ کا باغی اللہ کا سرکش یہی ظالم ہے انہیں کو اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے بارواں نکتہ و یف اللہ ما یشا کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے اس کا کیا مفہوم ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی مشیت ہے کہ اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کے اذن سے اللہ کی مشیت اللہ کے حکم سے ہوتا ہے یہ تقدیر کا معاملہ ہے جو انشاءاللہ آگے جو ہے اس کی وضاحت ہوگی جب یہ کوس ہمارا چل رہا ہوگا تو یہاں انشاءاللہ تقدیر کا جب ہم تقدیر کے اوپر ایمان کے بارے میں بات ہوگی تو وہاں انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی ابھی فی الحال اتنا سمجھ لیں کہ اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کے اذن سے اللہ کی مشیت اللہ کے حکم سے ہوتا ہے مگر اللہ کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا اللہ ظلم سے پاک ہے اس کے تمام فیصلے مکمل اور کامل حکمت اور عدل کے اوپر مبنی ہیں اللہ کبھی اپنے فیصلوں کے اندر ظلم نہیں کرتا تو جو کچھ بھی دنیا کے اندر ہوتا ہے اللہ کی مشیت سے ہوتا ہے مگر وہ عدل اور حکمت کے اوپر مبنی ہے اس کے اندر ظلم شامل نہیں ہے اللہ کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا باقی اس کی تفصیل انشاءاللہ آگے کے درست میں انشاءاللہ آئے گی تیروہ نقطہ کہ کہ جو آخری یہ آیت ہے کہ یوسف بیت اللہ لذیذ نامنوں بالقول ثابت فی الحیات دنیا وفیل آخرہ اس سے صحابہ کرام نے عذاب قبر کا استدلال کیا ہے حضرت برّہ بن رضی اللہ عنہ نے اس سے قبر کی آزمائش جو ہے قبر کے سوالات اس کا استدلال کیا ہے وہ مراد لیا ہے اور سیدنا عبداللہ بن رضی اللہ عنہ نے اور عبداللہ بن عباس وغیرہ نے اس سے عذاب قبر بھی مراد لیا ہے تو ہمارے علماء بھی ہمارے فقہ بھی جو عذاب قبر کی دلائل پیش کرتے ہیں اس میں یہ آیت بھی پیش کرتے ہیں آپ کو شاید معلوم ہو کہ ہمارے یہاں کچھ ایسے فرقے بھی موجود ہیں جو عذاب قبر کا انکار کرتے ہیں یہ انشاءاللہ ہمارے آگے کے جو نہ لیولز کے اندر یہ بات آئی گی جو گمراہ فرقوں کے بارے میں پڑھیں گے تو کچھ ایک ایک ایسا بھی فرقہ ہے جو عذاب قبر کا انکار کر دیتا ہے تو برحال ہمیں عقیدے کے حوالے سے یہ بات سمجھنی ہے کہ قبر کی آزمائش بھی برحق ہے یعنی قبر کے سوالات اور قبر کا عذاب بھی برحق ہے اور ان دونوں کا تذکرہ انشاءاللہ اگلی وائس کے اندر حدیث بن عاظب کے اندر آئے گا تفصیل کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں دین کو سمجھنے کی خالص توحید کو سمجھ سے اختیار کرنے کی اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی نیک نیکامال کرنے کی اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائیں آمین برحمتی کا یا ارحم الرحمین سبحان الربہ رب العزت عمائہ یصفون وسلام الرم سلیم الحمد للہ رب العالمین